السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات الآية فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم من أفطر يوما في رمضان من غير رخصة رخصه الله لم يقضه صوم الدهر كله وإن صام أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم بزرگو اور دوستو بھائی اور بہنو, اللہ سبحانہ و تعالی کا بڑا فضل اور اس کا بڑا احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک جیسی عظیم نعمت سے نوازا. اگر ہم اور آپ اس نعمت کو صحیح طریقے سے سمجھ لیں تو پھر ہم اپنا کوئی بھی دقیقہ کوئی بھی وقت ضائع نہیں کریں گے. اس مہینے کی بے پایا رحمتیں اور اللہ تعالیٰ کی بے شمار نعمتیں جو میسر ہیں اور جو صرف اسی مہینے کا خاصہ ہے, اگر ہم اس کو صحیح طریقے سے سمجھ لیں تو پھر ہم رمضان کا ایک ایک موقع اور اس کی ہر ایک ساعت اس انداز اور اس نہج سے ہم گزاریں گے کہ اس کا کوئی بھی وقت ہم سے ضائع نہ ہو, رائے گا نہ ہو. اسی چیز کو ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ اگر ہمیں پتہ چل جائے رمضان کی اہمیت اور اس کی حیثیت تو ہماری تمنا ہوگی کہ پورا سال رمضان میں تبدیل ہو جائے. محترم بزرگوں اور دوستو, بھائیوں اور بہنوں, ہمیں یہ ضروری ہے کہ ہم ان مبارک ساعتوں کو پہچانیں, اور اس کے پہچاننے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنے نبی آخر الزمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں کہ آپ نے رمضان المبارک میں کیا کچھ کیا تھا, آپ کے صحابہ نے کس طریقے سے رمضان کا مبارک مہینہ گزارا تھا, آپ کی ازواج مطہرات ہماری ماؤں نے کس طریقے سے رمضان کے اندر اپنے آپ کو لگایا تھا. جب تک ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ نہیں کریں گے تب تک ہم کو رمضان کی صحیح اہمیت اور اس کی حیثیت کا اندازہ نہیں ہوگا. اللہ سبحانہ و تعالی نے رمضان المبارک کا مہینہ اتنا عظیم قرار دیا جس کے بارے میں فرمایا کہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس کے اندر ہم نے قرآن جیسی عظیم کتاب کو نازل کیا. قرآن کریم جو انسانوں کی ہدایت کے لیے سب سے آخری اور سب سے اپ ٹو ڈیٹ لاہے عمل اور ہدایت نامہ ہے, اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کے نزول کے لیے رمضان المبارک کا مہینہ اختیار فرمایا. یہ اس کی شرافت کے لیے, رمضان کی حیثیت کو اجاگر کرنے کے لیے یہی کافی ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے اس مہینے کے اندر قرآن کریم نازل فرمایا. اللہ سبحانہ و تعالی فرماتے ہیں کہ اے ایمان والو, یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو, رمضان کا روزہ تمہارے اوپر فرض کیا گیا ہے جیسا کہ تم سے پہلی امتوں پہ فرض کیا گیا تھا. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تو اس روزے کا مقصد
کہ ہمارے اندر تقوی کی صفت آ جائے, کیونکہ اس مہینے کے اندر ہم اپنی خواہشات کو کنٹرول کر کے رکھتے ہیں. انسان کے اندر جو انیملسٹک ڈیزائر ہے, کھانا پینا اور اپنی خواہشات کو فلفل کرنا, اس مہینے کے اندر ہم اس کو کنٹرول کرتے ہیں. جب جی میں آیا نہیں کھایا, جب جی میں آیا نہیں پیا, جب جی میں آیا تب اپنی خواہش کو پورا نہیں کیا, بلکہ اس مہینے کے اندر ڈسپلن ہے, بہت ہی ٹائٹ اسکیڈول ہے. تو اس ڈسپلن کے نتیجے میں, اس کنٹرول کے نتیجے میں ہمارے اندر ایک تقوی کی صفت پیدا ہوتی ہے. کیونکہ جب تلک انسان اپنے آپ کو کنٹرول کر کے نہیں رکھے گا تب تلک ہمارے اندر تقوی نہیں آئے گا. انسان اگر بیراہ روی کا شکار ہو اور جب جی پہ آیا, جب جو جی میں آیا اس نے کر لیا, پھر ایسی صورت کے اندر ہمارے لیے تقوی کی صفت کو حاصل کرنے کے لیے بہت ہی تکو دو کرنا پڑے گا. اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم کی اس آیت کے اندر بہت سارے مسائل کو ہمارے سامنے اجاگر کیا ہے. پہلی بات تو یہ کہ رمضان کا روزہ یہ ہمارے اوپر فرض ہے, اور یہ روزہ جو فرض ہے ہم مسلمانوں کے اوپر, یہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ یہ صرف ہمارے ہی اوپر فرض کیا گیا ہے, بلکہ پچھلی امتوں کے اوپر بھی فرض کیا گیا تھا. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس روزے کو حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے لے کر کے حضرت عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تک جتنے بھی انبیاء کرام تشریف لائے, سب کے اندر روزے کو متعارف کروایا. یہ الگ بات ہے کہ روزے کی کا دن, روزے کی ساعتیں, اس کی ٹائمنگ فرق رہی ہیں. ایسا نہیں کہ جس طریقے سے رمضان کا روزہ ہمارے اوپر ایک مہینہ واجب ہے, اسی طریقے سے ساری امتوں کے اوپر, بلکہ رمضان المبارک کا جو یہ روزہ مسلمانوں کے اوپر فرض کیا گیا ہے, یہ اس کی ایک مثال ہے جو پچھلی قوموں کے اندر روزہ فرض کیا گیا تھا, کہ پچھلی قوموں کے اندر بھی روزہ فرض تھا اور ہم پہ بھی یہ روزہ فرض ہے. اور یہ پچھلی قوموں کی طرف یاد دہانی کرا کے اور ان کی طرف ریفر کر کے اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک طریقے سے ہمیں تسلی دینے کی کوشش کی ہے. کیونکہ اگر آدمی کسی مشکل گھڑی میں ہو, کوئی دشوار گزار کام ہو, ایسی صورت کے اندر اگر بہت سارے شامل ہوں تو وہ دشوار کام آسان ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی بیماری ہمیں لگی ہے, اگر میں ہی صرف اس بیماری سے دو چار ہوں, دوسرے لوگ نہیں ہیں, تو پھر مجھے بہت ہی کٹھن محسوس ہوگا, میرے لیے بڑا ہی دشوار گزار معلوم ہوگا. لیکن اگر اس بیماری سے میں بہت سارے لوگ ملوث ہیں تو پھر وہ بیماری میرے لیے ہلکی ہو جائے گی, کیونکہ مجھے یہ تسلی ہو جائے گی کہ بھائی یہ کوئی صرف میں ہی ہوں اس میں شامل نہیں ہوں, بلکہ بہت سارے لوگ اس بیماری سے دو چار ہیں, اس مشکل گھڑی سے دو چار ہیں, جس کے بارے میں عربی کی مثال آتی ہے اذا عمت البلوى خفت, جب بلوا, جب مصیبت عام ہو جاتی ہے تو پھر وہ ہلکی ہو جاتی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سائیکولوجیکلی ہمارے اوپر یہ امپیکٹ کرنے کی کوشش کی ہے کہ بھائی یہ روزہ کوئی صرف تمہارے لیے یونک نہیں ہے, بلکہ پچھلی قوموں کے اندر بھی روزہ تھا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس روزے کے ذریعے سے تقوی کی صفت کو پیدا کرنے, اس کا جو مقصد ہے تقوی کی صفت کو پیدا کرنا اپنے اندر. اور یہ جو روزہ ہے یہ کوئی ہمیشہ کے لیے نہیں, ایام معدودات, یہ چند دنوں کے روزے ہیں. پورا رمضان المبارک کا مہینہ ہے, جی روزے کا مہینہ ہے. اس روزے سے متعلق بہت سارے احکام ہیں جس کو ہمیں یہاں پہ سمجھنے کی ضرورت ہے. جیسا کہ احادیث کی کتابوں کے اندر ملتا ہے کہ روزے کے سلسلے میں بہت سارے تغیرات, بہت ساری تبدیلیاں آئی ہیں. پہلی بات تو یہ کہ اس روزے سے متعلق جیسا کہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تھی کتب علیکم الصیام کی روزہ فرض کیا گیا ہے, تو مسلمانوں کے اوپر یہ دو چیزیں تھیں, یا تو وہ روزہ رکھیں یا پھر اس کے بدلے فدیہ دے دیں, یعنی کہ غریب یا مسکین کو کھانا کھلا دیں.
تو یہ روزے کا عوض بن جاتا تھا، اس کا بدل بن جاتا تھا. مسند احمد کی روایت ہے جس کے اندر آتا ہے کہ رمضان المبارک سے روزے سے متعلق تین تغیرات پیدا ہوئے، تین طرح کی تبدیلیاں آئی ہیں، جس طریقے سے نماز کے اندر بھی تین طرح کی تبدیلیاں. تو رمضان المبارک کے روزے کے اندر تین طریقے کی تبدیلیاں آئی ہیں. پہلا تو یہ کہ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ کے روزے کی جو کا طریقہ کار ہوتا تھا وہ یہ تھا کہ آپ مہینے کے تین روزے رکھتے تھے، ایام 20 کے، 13، 14، 15، ہر مہینے کی 13ویں، 14ویں اور 15ویں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے، اور عاشورے کا روزہ رکھتے تھے. لیکن جب یہ آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یہ دوسری تبدیلی آئی کہ اب وہ تین دن کا جو روزہ رکھنا تھا یا عاشورہ کا، وہ فرض نہیں رہا، بلکہ اب رمضان المبارک کے روزے نے اس کی جگہ لے لی ہے. لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ تھا کہ شروع اسلام کے اندر یہ اختیار تھا کہ لوگ چاہے تو روزے رکھیں یا اس کے بدلے فدیہ دے دیں، سب کو یہ اختیار تھا. تا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دوسری آیت نہ نازل فرمائی جس کے اندر فرمایا کہ فمن شہید منکم الشہر فلیصم، ہو کہ جو بھی رمضان المبارک کا مہینہ پالے اس کے لیے ضروری ہے کہ اب وہ روزہ رکھے. تو یہ جو اختیار تھا کہ روزہ رکھنا یا فدیہ دینا، یہ اب ختم ہو گیا، بلکہ اب صرف روزہ ہی روزہ رکھنا ہے. تو جو تندرست اور طاقتور لوگ ہیں ان کے لیے صرف روزہ رکھنا ہے. ہاں، جو بہت ہی بوڑھے لوگ ہیں یا معذور لوگ ہیں یا ایسے لوگ ہیں جن کو بیماری ہے، جن کی بیماری اچھی نہ ہونے والی ہے، ایسی صورت کے اندر لوگوں کو معذور سمجھا جائے گا اور وہ اپنے روزے کے بدلے فدیہ دے دیا کریں گے. لیکن عام حالات کے اندر لوگ روزے رکھیں گے جو روزے رکھنے کے قابل اور اس کی طاقت رکھتے ہیں. اسی طریقے سے جو لوگ معمولی طور پہ مریض ہیں، جن کو وقتی مرض ہے، یا جو حالت سفر میں ہیں، جو مسافر ہیں، مسافر شرعی، ایسی صورت میں ان کے اوپر بھی روزہ فرض نہیں ہے. وہ اس وقت حالت سفر میں یا حالت مرض کے اندر اپنے روزے کو توڑ سکتے ہیں، اور پھر باقی دنوں میں جو مسڈ ڈیز ہیں، جن روزوں دنوں میں روزے نہیں رکھ سکے، پھر وہ اس کا روزہ بعد میں وہ طے کریں گے، پھر وہ بعد میں ان روزوں کو رکھیں گے. تو آپ نے دیکھا کہ روزے سے متعلق تین تغیرات ہوئے. پہلے تو یہ تھا کہ آپ ایام 20 کے روزے اور عاشورہ کا روزہ رکھتے تھے، پھر اس کے بعد حکم نازل ہوا تو رمضان المبارک کا روزہ آیا، اور اس کے اندر اختیار تھا کہ روزہ رکھو یا فدیہ دو. پھر اس کے بعد یہ حکم نازل ہوا کہ اب رمضان المبارک کے روزے کو مکمل طور پہ رکھنا ہے، اور وہ فدیہ جو دیا جاتا تھا اس کی سہولت ختم کر دی گئی. اور جو تیسری تبدیلی آئی وہ یہ کہ شروع اسلام کے اندر جب تلک آدمی روزہ کھولنے کے بعد سوتا نہیں تھا، اس کو کھانے پینے کی اجازت تھی. لیکن اگر روزہ کھولنے کے بعد سو گیا تو جیسے سو گیا اس کا روزہ شروع ہو جاتا تھا. تو مثال کے طور پر اگر آپ نے مغرب کے بعد مغرب کے ٹائم روزہ کھولا، اور روزہ کھولنے کے بعد عشاء کی نماز پڑھی، اور عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد سو گئے، تو اب آپ سو جانے کے بعد اب نہیں کھا سکتے. اب آپ کو پوری رات اور دوسرا دن گزارنے کے بعد پھر اگلے دن مغرب کے وقت جب سورج ڈوبے گا اس وقت اب کھا سکتے ہیں. لیکن پھر بعد میں جب لوگوں کو کٹنائی محسوس ہوئی، بہت سے ایسے واقعات رونما ہوئے جس میں حضرات صحابہ کرام بہت ساری مشکلوں سے دوچار ہوئے، تو اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ آسانی پیدا کر دی کہ اب روزہ کھولنے کے بعد، روزے کے افطار کرنے کے بعد اب آدمی پوری رات کھا سکتا ہے، صبح صادق تک، دون تک، چاہے وہ سوئے یا نہ سوئے،
اب اس کو اختیار ہے کہ سورج ڈوبنے کے بعد صبح صادق تک یعنی کہ ڈون تک آدمی کھا سکتا ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ سحری کا کھانا یہ بڑا ہی مبارک کھانا ہے جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن فی السحور برکۃ, کہ سحری کھایا کرو کیونکہ یہ بڑا ہی مبارک اور بہت ہی برکت والا کھانا ہے اور اس کی برکت واضح ہے کہ آدمی جب سحری کرتا ہے ایسی صورت کے اندر اس کے لیے روزہ رکھنا بھی آسان ہو جاتا ہے. دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نہیں چاہتے کہ ہم ان نیسیسری یا غیر ضروری طور سے مشکلات سے دوچار ہوں. جتنا ہو سکے ہم اپنے اوپر آسانیاں لائیں اور سحری کا کھانا یہ روزے کے اندر آسانیوں کو پیدا کرنا ہے. تو سحری کو اس نیت سے کھانا کی یہ سنت ہے, یہ بھی ایک ثواب ہے, یہ بھی ایک عبادت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس مہینے کے اندر زیادہ سے زیادہ اعمال صالحہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وجزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.